بسم الله الرحمن الرحیم. آج رمضان کی 25ویں افطاری ہے اور آج ہم سیکھیں گے کہ استغفار کا بہترین وقت کون سا ہوتا ہے اور سحری کا وقت استغفار کے لیے بہت اچھا اور موضوع ہے. اللہ تعالیٰ کے خاص بندے اس وقت میں زیادہ سے زیادہ استغفار کرتے ہیں اور اللہ سے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, اور وہ سحری کے وقت استغفار کیا کرتے تھے. تو ابھی رمضان کا مہینہ چل رہا ہے, تو رمضان کے مہینے میں سحری کے وقت میں زیادہ سے زیادہ استغفار کریں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں.